السلام علیکم دوستو اج وجو تا ڈیرا الا یار اسا جو سی بھی لوگ چھاؤ یار گھنا مانو بھی لوگ چھان تا اسا بھی ٹھائی نسے اسا جو موٹر سائیکل تو اما گزارا وجو تا ڈیرا الا یار انشاءاللہ بھی لوگ ٹھائی نسے تا با سبسکرائب کرے چڑیو اسا جی آئی ڈی کے مہربانی Thank you.